أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تو گائز یہ دیکھیں، یہ کارپیٹ کا شاپ ہے، بہت بڑا ماشاء اللہ. اگر آپ لوگوں کو چاہیے تو آپ آ کر یہاں سے لے سکتے ہیں. سب آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں، جو بھی آپ کو پسند آتا ہے تو آپ بھائی سے رابطہ کر سکتے ہیں، یا مجھ سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں. گلاس ٹاور میں یہ شاپ ہے، ٹھیک ہے بھائی؟ آ جاؤ، آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں بھائی، خوبصورت کارپیٹ. یہ کمروں کی ہے بھائی، یہ بڑے بڑے کمروں میں بچھاتے ہیں، یہاں ہال وغیرہ، ڈرائنگ روم وغیرہ، ہر سائز آپ کو مل جائے گا یہاں پر. ایک سے بڑھ کر ایک کلر پڑا ہوا ہے. چھوٹا بڑا جو بھی چاہیے سب ملے گا، سارے سائز مل جائیں گے. اوپر بھی ہیں، کچھ وہ بھی دکھا دیتا ہوں میں آپ کو. ہر کلر پڑے ہوئے ہیں، جو بھی آپ کو چاہیے سب مل جائیں گے یہاں پہ گلاس ٹاور میں. یہ شاپ ویسے تو بہت زیادہ ہیں کارپیٹ کے، لیکن یہ کچھ اندر کی طرف سے نمبر میں شیئر کر دوں گا آپ لوگوں کو. اگر آپ کو چاہیے تو جو بھی چاہیے، جو بھی سائز چاہیے آپ پوچھ سکتے ہیں ان سے، شارٹ اسکرین لے کر. اگر الگ کلر چاہیے تو وہ بھی آپ پوچھ سکتے ہیں ان سے. یہ دیکھیں، چھوٹے بڑے ہوں، چھوٹے تو ویسے کچھ بچے نماز وماز پڑھتے ہیں اس کے لیے. کتنے خوبصورت ہیں، پیارے. یہ بہت خوبصورت ہے، یہ یہاں کے نہیں ہوتے بھائی، یہ ترکی، ایران وغیرہ وہاں سے لے کر آتے ہیں. کتنے خوبصورت، ایک سے بڑھ کر ایک. اور چھوٹے بچوں کے قرآن وران پڑھنے کے لیے، نیچے بچھانے کے لیے چاہیے تو وہ بھی ہیں. ہر کلر ہے، جو بھی آپ لوگوں کو چاہیے سب مل جائے گا. یہ بھی خوبصورت ہے، جو بھی ڈیزائن چاہیے سب مل جائے گا یہاں سے، ٹھیک ہے بھائی؟ جو بھی آپ لوگوں کو ویورس پسند آتا ہے اور بالکل مناسب ریٹ میں ہوں گے. کتنا اچھے کلر فل ہے، خوبصورتی میں دا جواب ہے. نزدیک سے بھی دکھا دیتا ہوں اس کو، کچھ ڈارک کلر بھی پڑے گا. یہ دیکھیں جو اوپر کی طرف ہوں وہ تو نہیں دکھا سکتا، بہت دور ہے.
मैं शिक्षित किए खा रहा हूँ, दूसरे भी दिखा रहा हूँ ताकि आप लोगों को सही से समझ में आ जाए। इसको भी चाहिए जो भी इंटरेस्ट रखता है। ये देखिए, ये भी बहुत खूबसूरत है, ग्रीन वाला, ये भी बहुत पसंद है मुझे, ये भी अच्छा है, बिल्कुल पत्ते की तरह है, पत्ते की डिजाइन बना हुआ है भाई। बहुत ज़्यादा पड़े हुए हैं, अब आएंगे तो आपको एक न एक डिज़ाइन पसंद ही आ जाएगा आप लोगों को, इतने खूबसूरत और प्यारे पड़े हुए हैं। खूबसूरत और प्यारे हैं भाई, नंबर में शेयर कर दूँगा आपको कार्ड लेकर भाई से, वीडियो में बता देता हूँ, जो भी आपको पसंद आता है। ठीक है भाई, बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।